अस्सलाम वालेकुम जी। अताउल्लाह कासमी साहब पाकिस्तान के बहुत माया नाज कॉलम निगार हैं और उनके कॉलम हमने लड़कपन से पढ़ना शुरू किए। एक मखसूस मिज़ाह और पुरलुत्फ़ अंदाज के अंदर सख्त से सख्त बात कर जाना उन पे ख़त्म है। उनकी बहुत दोस्ती थी मरहूम अमजद सलाम अमजद से और अक्सर मुशायरे इकट्ठे पढ़ने जाया करते थे। तो एक वाक़या है, कहीं पे कोट हुआ है, शायद अता साहब ने किसी कालम में अता फरमाया हो या है। वाक़या कुछ यूँ है कि अता साहब ने अमजद साहब से मुखातब होकर कहा, अमजद साहब मरहूम अल्लाह ताला उनको करवट नसीब करे, उन्होंने कहा कि अमजद तुम इस दौर के मशाहिर में शामिल हो। अमजद साहब थोड़े से शर्माए, मुस्कुराए और ज़रा लिजाजत से फिर अता साहब ने अता फरमाया, अमजद तुम इस दौर के मशाहिर में शामिल हो। अमजद साहब अब जनाब खुशी से बाकायदा खिलखिला उठे और उसके बाद अताउल्लाह कासमी साहब ने उसी आहंग में फरमाया, क्या दौर आ गए। ठीक है। तो मुझे ये उनका जो एक फ़िक्रा जो था वो इसलिए याद आया कि क्या दौर आ गया है। अल्ताफ़ भाई के ख़िलाफ़ लंदन की अदालत के अंदर फ़ैसला आ गया है और कराची में अभी तक ना कोई दुकान बंद हुई, ना किसी बस को आग लगाई गई, ना किसी नॉन उर्दू स्पीकिंग कम्युनिटी की आबादी पे हमला किया गया, ना को कत्लो गारत गरी हुई, ना टीवी चैनल्स ने फौरी तौर के ऊपर अल्ताफ़ 90 की तरफ कैमरे मोड़े। कराची अभी तक अमन व अमान से पुरअमन तरीके से अपने फ़्लो में बहाई जा रहा है। बल्कि गुज़िश्ता दिनों अल्ताफ़ भाई की तरफ से मुबारकबाद के जो इश्तिहारात जो थे वो मुख्तलिफ़ खंभों पे लटकाए गए उनकी तस्वीर के साथ, तो वो भी गायब हो गए हैं, चुपके से गायब कर दिए गए हैं। और चुपके से, मेरा मतलब है कोई शोर नहीं मचाया गया, उसके ऊपर कुछ भी नहीं हुआ ये है कि अल्ताफ़ भाई के ऊपर हिज मैजेस्टी क्राउन की जो उनका जो FBR है उसको बड़े मुअज़्ज़ज़ तरीके से बुलाते हैं, हर मैजेस्टी या हिज मैजेस्टीज़ क्राउन है कह के तो वो मुखातब करते हैं। उनकी जो टैक्स कलेक्शन का दायरा है, उन्होंने अदालत को अप्रोच किया है कि अल्ताफ़ हुसैन साहब, अल्ताफ़ भाई हमारे तो भाई हैं, भाई और उनके भाई इफ्तिखार हुसैन साहब जो हैं, इन्होंने और कोई जो हैं अल्लाह आपका भला करे, मीर साहब, तारक मीर साहब और कोई कमालुद्दीन सैयद साहब, ये असहाब जो हैं इन्होंने 1.5 मिलियन पाउंड जो है, 1.5 मिलियन पाउंड 50 करोड़ रुपए का जनाब उन्होंने टैक्स जो है वो चुराया है या बर वक्त पे नहीं किया। अब ज़ाहिर है और इसके ऊपर उनके ख़िलाफ़ जो है वो महकमे की दरख्वास्त की तरफ के ऊपर ऑर्डर जारी कर दिया गया है। ताहम उनको ये सहूलत दी गई है कि अगर वो इस ऑर्डर को चैलेंज करना चाहें तो वो मुतल्लिका अदालत में चैलेंज करके इसके ऊपर अमल दरामद रुकवा सकते हैं और कर सकते हैं। लेकिन यार लंदन अदालत जो है उसकी ये जुर्रत कैसे हुई। ये दूसरा मुसलसल मुकदमा है जो अल्ताफ़ भाई के ख़िलाफ़ जो है वो फैसल हुआ है। पहला मुकदमा जो था, अगर आपको याद पड़े तो वो मुकदमा था जिसके अंदर अल्ताफ़ भाई से मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट MQM पाकिस्तान ने वो तमाम जायदादें जहाँ पे उनका क़याम था और जहाँ जो उनकी कस्टडी में थी, जो कि उस अतिये से या उस चंदे से ख़रीदी गई थी जो MQM के शुहदा के नाम के ऊपर दिया गया और या लिया गया और पाकिस्तान से वो बरतानिया पहुंचाया गया और वहाँ पे वो जायदादें उनके नाम से ख़रीदी गईं कि इनसे आने वाली इनकम जो होगी वो MQM के उन लोगों की जिसे कहना चाहिए कि मफाद के लिए या उन लोगों की सहूलत के लिए या उन लोगों को मतलब कि इस्तेमाल की जाएगी जो कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट की जो वो हक परस्ती की जो जद्दोजहद है और इस दौरान जो उनके ऊपर पुलिस या फ़ौजी ऑपरेशन के दरमियान जो लोग मारे गए, शहीद हो गए, उनके वर्सा की फलाह व बहबूद के लिए इस्तेमाल की जाएगी
وہ ان عطیات سے خریدی گئی تھیں۔ MQM پاکستان کا کہنا تھا کہ یہ الطاف حسین صاحب کی ذاتی جائیدادیں نہیں ہیں، اس لیے ان کے ذات کے استعمال میں نہیں آنی چاہیے، جبکہ الطاف بھائی نے عدالت میں یہ نقطہ اٹھایا کہ MQM کیا ہے۔ MQM الطاف حسین ہے، اور الطاف حسین اگر یہ ڈونیشن جو ہیں یہ MQM کو ملی ہیں تو الطاف حسین کی وجہ سے ملی ہیں، الطاف حسین کے نام پہ ملی ہیں، لہٰذا یہ جائیدادیں اگر میں استعمال کر رہا ہوں یا ان کی مینجمنٹ کر رہا ہوں تو وہ عین قانون کے مطابق اور متحدہ قومی موومنٹ کے جو کیا ہوتا ہے اس کا منشور کے مطابق ہیں۔ تو بہرحال عدالت نے ان کا یہ نقطہ نظر تسلیم نہیں کیا، اور بہت سارے لوگ جو تھے انہوں نے آ کے اس کے اوپر گواہی بھی دی، اور الطاف بھائی جو تھے پہلے اس جائیداد سے انہیں ہاتھ دھونا پڑے، اور وہ چلی گئی MQM کا پاکستان کے پاس۔ اب جناب الٹا ان کو جرمانہ پڑ گیا ہے، اور میں ابھی تک کراچی والے دوستوں کی جو سلامتی ہے، میرے احباب ہیں وہاں پہ، بہت چاہنے والے ہیں، میرے سے نقطہ نظر میں اختلاف بھی رکھتے ہیں، ہم آپس میں جھگڑتے بھی ہیں، جھگڑنے سے مراد ہے ہم دلائل کا تبادلہ بھی کرتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ ان کے لیے عزت اور احترام میں کبھی بھی ذرا برابر بھی کمی نہیں آئی، کیونکہ وہ پچھلی نسل کے لوگ ہیں، انہیں ایک دوسرے سے اختلاف کرنا آتا ہے۔ بہرحال ایک بات یہ مد نظر رکھی جائے کہ سوشل میڈیا کے اوپر گالم گلوچ کی جو ابتدا ہے وہ MQM نے کی تھی، کیونکہ MQM کا جو میڈیا سیل بنایا گیا تھا کراچی کے اندر، جس کے ذریعے اس وقت کے ایمرجنگ اپنا الیکٹرانک میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک بندہ بیٹھا ہوتا تھا، اور وہ کہتا تھا کہ فلانے کا مائک بند کر دیں، فلانے کا کیمرہ آف کر دیں، فلانے کا یہ کر دیں۔ چلتے پروگرام میں سے بندے جو تھے وہ کر دیے جاتے تھے۔ نوکریاں تو کئیوں کی گئی ہیں، بلکہ ہم جب مختلف اخبارات کے مختلف ٹی وی چینلز کے اوپر اپنے کے علاوہ بیٹھتے تھے، اور جب وہ الطاف بھائی کے بارے میں یا MQM کی طرز سیاست کے بارے میں جب گفتگو ہوتی تھی، ساڈا مائک ہی بند ہو جاتا تھا، اور وہ کہتے تھے بھائی وہاں پہ ہمارا ہیڈ آفس ہے، اور ہیڈ آفس کے لوگوں نے رات کام کر کے گھر کو بھی جانا ہوتا۔ میرا خیال ہے کہ شاید وہ درست بھی کہتے ہو، لیکن واپس میں اس نقطے کی طرف کہ وہ جو میڈیا کو کنٹرول کرنے کا جو سسٹم تھا، اس کا پائلٹ پروجیکٹ جو تھا وہ متحدہ قومی موومنٹ نے لانچ کیا تھا، اور جب لانچ کرنے والوں نے دیکھا کہ اس طریقے سے کیا جا سکتا ہے، تو پھر میرا مطلب ہے کہ ایک کرنل ہی کافی تھا پورے میڈیا کو کنٹرول کرنے کے لیے، پھر کسی اور تکلف میں کیا پڑنے کی ضرورت تھی؟ وہ کسی مادھوری کو، کسی لنگڑے کو، کسی کانے کو، کسی لولے کو بٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کی جگہ پہ اپنا بندہ بٹھا لیا جائے، لیکن پائلٹ پروجیکٹ وہی تھا، مطلب پہلے ایک تجربہ کر کے دیکھا گیا کہ اچھا اس طرح کیا جا سکتا ہے، تو آ جائیں پھر انہوں نے ٹیک اوور ہی کر لیا، پروجیکٹ ہی ٹیک اوور ہو گیا۔ تو یہ ہے جی اب تک کی کہانی۔ الطاف بھائی کو 1.5 ملین پاؤنڈ کا جرمانہ ہوا ہے۔ اب الطاف بھائی جو ہیں وہ پچھلے دنوں کچھ خطابات کے اندر اس بات کے شاکی نظر آئے کہ مطلب کہ مہاجروں نے ان کو بھلا دیا ہے، اور وہ انہوں نے کہا کہ ایئرپورٹ پہ آ کے کسی لندن آنے والے کوئی پیسے پکڑا دیں جو ان تک پہنچ جائیں، جس سے ان کا گزارا نہیں ہو پا رہا۔ تو لیکن یہ ہے کہ وہ اپنی جگہ کے اوپر کہ وہ کس طرح کے مالی مشکلات میں مبتلا ہیں، تو یہ پیسے وہ دیں گے کہاں سے؟ ویسے آپس کی بات ہے، افتخار بھائی بھی ان کے ساتھ ہی چلے گئے، طارق میر صاحب بھی شاید ان کے ساتھ ہی ہیں، اور کلیم اللہ سید صاحب بھی ان کے ساتھ ہیں۔ تو اب دیکھیں اس کا کیا نتیجہ نکلتا ہے۔ تاہم خبر یہی ہے، اور یہ میڈیا کے اندر چھپ بھی چکی ہے، کہ الطاف بھائی کو 1.5 ملین پاؤنڈ کی ٹھک گئی ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے، اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔